मेरा दिल है तेरे लिए। किस्त नंबर 17। एक बार मेरे कहने पर सबको माफ़ कर दो। अपने दिल की सच्चाइयों से सबको माफ़ कर दो। तुम लोगों के रवैये पर कुड़ना छोड़ दो। मेरी बात का यकीन करो कि तुम अपने हिस्से के तमाम दुख सह चुकी हो और अब ज़िंदगी तुम पर मेहरबान होने वाली है। खुदा अपने बंदों पर कभी भी उनकी बर्दाश्त से ज़्यादा आजमाइश नहीं डालता। तुम खुद देख लेना, ज़िंदगी अगले मोड़ पर तुम्हारे लिए कितनी सारी खुशियाँ लिए खड़ी है। तुम दोनों हाथों से खुशियाँ, राहतें, मोहब्बतें समेटोगी और उसका चेहरा अपने हाथों में थाम कर बोले तो वो उनको बेयकीनी से देख कर रह गई। तुम्हें मुझ पर एतबार है ना? उनकी बात पर उसने गर्दन हिला दी। तो फिर मेरी बात पर आंखें बंद करके यकीन कर लो। तुम्हें ज़िंदगी में वो सब कुछ मिलेगा जो तुम चाहती थी। इस बात का यकीन मैं दिला रहा हूँ तुम्हें। और उनकी इस बात पर उसने वाकई आंखें बंद करके यकीन कर लिया था। उनके आगे अपना दिल क्या खोला था, उसका तमाम बोझ ही हल्का हो गया था। वो खुद को बहुत हल्का, बहुत मुतमईन महसूस करने लगी थी। अब वो पार्क में इधर उधर की बातें करने की बजाय उससे उसकी अपनी बातें किया करते। वो अपने बचपन की बेशुमार छोटी छोटी बातें इन्हें बताती। अब उसके दिल पर कोई बोझ ना था। उन्होंने इसका बोझ बांट लिया था। उसने अपने आप से मुतल्लिका तमाम अफराद को खुले दिल से माफ़ कर दिया था। वो उसका हाथ थामे जो कहते वो किए जाते। लेकिन इन तमाम बातों के बावजूद वो खुद में उनके घर जाने की हिम्मत नहीं पाती थी। उसे अवैस का सामना करने से शर्मिंदगी का एहसास होता था। अपनी उस रोज़ की बेख्तियाराना कैफियत और दीवानगी उसे उसके सामने शर्मिंदा करती थी। अंकल की बात दूसरी थी। उनके सामने तो वो खुली किताब थी। जो कुछ उसके दिल में होता वो फ़ौरन उनसे कह दिया करती थी। इसलिए अंकल के कई दफ़ा बुलाने पर भी वो उनके घर ना गई थी। उस रोज़ संडे था जब अंकल ने उसे दावत दी थी और उनके बेहद इसरार पर भी वो आने के लिए तैयार ना हुई थी। वो अब कभी भी उनका सामना नहीं करना चाहती थी। उसके इनकार पर अंकल ने मायूस होकर फ़ोन रख दिया था। गेट से अंदर दाखिल होते वक्त वो यही दुआ कर रही थी कि उससे सामना ना हो और वो सामने ही लॉन में बैठा नज़र आ गया। अपने हिसाब से वो उस वक्त आई थी जिस वक्त वो जिम खाना जाया करता था। मगर वो लॉन चेयर पर बराजमान एक हाथ में सिगरेट और दूसरे में चाय का कप पकड़े गेट ही की तरफ देख रहा था। अंकल आज पार्क नहीं आए थे और वो खड़े खड़े इनकी खैरियत दरियाफ्त करने चली आई थी। अब जबकि उसने उसे देख भी लिया था तो सीधे सीधे अंदर चले जाना बड़ी बदअखलाकी की बात थी। वो खुद में उसको फेस करने की जुर्रत पैदा करती लान की तरफ चली आई। उसे अपनी तरफ आता देखकर वो खैर मुकदमी अंदाज में मुस्कुराया था। कहाँ गायब हो आजकल? उसके करीब आने पर वो मुस्कुराकर बोला। उसे हैरत में मुब्तला देखकर कुर्सी की तरफ इशारा करके बोला, बैठो। अंकल कहाँ हैं? वो बैठने की ऑफ़र नज़रअंदाज करके कस्तन उसकी तरफ देखे बगैर बोली, इस घर में अंकल के अलावा मैं गरीब मस्कीन सा बंदा भी रहता हूँ। कम से कम मेरी खैरियत ही पूछ लो। वो नाराज़गी से बोला। वो मजबूरन कुर्सी पर टिक गई। सिगरेट के कश लेता वो धुआं उड़ाता बड़े गौर से उसे देख रहा था। अपने हिसाब से तो मैंने आज तक ऐसी कोई बात तुमसे नहीं की
جس پر تم مجھ سے ناراض ہو جاؤ۔ وہ حیران ہو کر اس کی طرف دیکھنے لگی تو وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہنے لگا، پھر بھی اگر تمہارے خیال سے میں نے کچھ غلط کیا ہے تو مجھے بتاؤ۔ اگر مجھے اپنی کوتاہی محسوس ہوئی تو میں تم سے ایکسکیوز کر لوں گا۔ میں آپ سے ناراض نہیں ہوں، وہ سر جھکا کر دھیرے سے بولی۔ پھر تم مجھے نظر انداز کیوں کر رہی ہو؟ وہ اس کی طرف دیکھتا ہوا بولا۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھنے سے ڈر رہی تھی، اس لیے سر جھکا کر بولی، میں پاگل نہیں ہوں جو یہ بات محسوس نہ کر سکوں کہ تم میری وجہ سے یہاں آنے سے کتراتی ہو۔ اس وقت بھی تم اس خیال سے آ گئی تھیں کہ میں گھر پر نہیں ہوں گا، اور اس کی بات پر دھک سے رہ گئی۔ اسے اس کے دل کے حال کی خبر کیسے ہو گئی؟ وہ بری طرح پریشان ہو گئی تھی۔ اس بے تحاشا ذہین بندے کے سامنے جھوٹ نہیں بولا جا سکتا، یہ بات اس کی سمجھ میں آ چکی تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کہے۔ اچانک ہی خود بخود اس کے ہونٹوں سے یہ جملہ پھسل گیا، مجھے آپ کے سامنے آنے سے شرمندگی ہوتی ہے۔ میرے اس دن کے اب نارمل بیہیویئر پر آپ نے میرے بارے میں کیا سوچا ہوگا؟ وہ جو بڑی سنجیدگی سے اس کی طرف نظریں جمائے بیٹھا تھا، اچانک ہی کہکہا لگا کر ہنس پڑا۔ اس نے بڑی حیرت سے اسے کہکہا لگاتے دیکھا تھا۔ وہ لوگوں سے فاصلہ رکھ کر ملنے والا جو اپنے اور مقابل کے بیچ ایک لکیر کھینچ کر رکھتا تھا، اس وقت بڑی بے فکری سے ہنس رہا تھا۔ تمہیں یہ خوش فہمی کیوں ہے کہ میں ہر وقت تمہارے ہی بارے میں سوچتا رہتا ہوں؟ اس نے جیسے اس کی بات کو انجوائے کیا تھا۔ وہ اپنے بے اختیاری میں منہ سے نکل جانے والے جملے پر شرمندگی سے سر جھکا کر رہ گئی تھی۔ وہ مسکراتی نظروں سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اچانک ہی اسے شدید قسم کا غصہ آنا شروع ہو گیا۔ اسے کس نے حق دیا ہے کہ وہ اس کا مذاق اڑائے؟ وہ کرسی سے اٹھ گئی اور آگے بڑھنے ہی لگی تھی کہ اس نے اپنا پیر درمیان میں حائل کر کے گویا اسے جانے سے روکا۔ میں نے ابھی تمہیں جانے کے لیے نہیں کہا، وہ تنبیہی انداز میں بولا۔ مجھے کہیں جانے کے لیے آپ کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، وہ خفا خفا سی اس پر نظریں ڈالے بغیر بولی۔ تم شرافت سے بیٹھ رہی ہو یا میں ہاتھ پکڑ کر بٹھاؤں؟ وہ غرایا۔ مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، میں انکل سے ملنے آئی ہوں۔ اس نے ہاتھ پکڑ کر اسے کرسی پر دھکیلا اور بولا، اپنے سے 50 سال بڑے انکل تمہیں دوستی کرنے کے لیے بڑے موزوں لگتے ہیں، اور صرف 5-6 سال بڑے بندے سے تم بات کرنا بھی گوارا نہیں کر رہی۔ ایسی ان میں کیا بات ہے جو مجھ میں نہیں ہے؟ کیا ہم اچھے دوست نہیں بن سکتے؟ اس بات پر اجالا نے چونک کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ اس کا بے تکلف انداز اجالا کو حیران کر رہا تھا۔ وہ مسکراتا ہوا اس کی طرف دیکھ رہا تھا، پھر قدرے سنجیدگی اختیار کرتے ہوئے اسے بولا، مجھے نہیں معلوم تھا تم اس وجہ سے مجھ سے کترا رہی ہو۔ ایک دم بے وقوف ہو تم۔ انسان اپنی تکلیف میں، پریشانی یا غم میں اسی کے پاس جاتا ہے جس پر اسے بھروسہ ہوتا ہے، جس کو وہ اپنا سمجھتا ہے۔ اگر تم ہمیں اپنا سمجھ کر ہمارے پاس آئی تھیں تو میں کیوں تمہارے بارے میں کوئی فضول بات سوچوں گا؟ ایسا ہر احمقانہ خیال اپنے دل سے نکال دو۔ اور ایک دوست کی حیثیت سے میں تمہیں مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ برداشت، تحمل، رواداری اور اخلاق وغیرہ اچھی چیزیں ہیں، لیکن بعض لوگوں پر ان جذبوں کو لٹانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ جو چپ چاپ ظلم سہتا رہے وہ خود سب سے بڑا ظالم ہوتا ہے۔ اپنے اندر ہمت پیدا کرو، کوئی تمہیں تکلیف دے یا سنائے تو تم اس کا منہ توڑ دو۔
مجھ سے دوستی کر کے دیکھو، میں تمہیں بالکل اپنے جیسا بنا دوں گا۔